عن عبد الله بن مغفل رضي الله تعالى عنه قال انه سمع ابنه يقول اللهم اني اسالك القصر الابيض عن يمين الجنه فقال يا بني سل الجنه وتعبز به من النار انه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انه يكون في هذه الامه اقواما يتدون في الطهور والدعاء. عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ایک بیٹے کو یہ دعا کرتے سنا ہے اللہ میں تجھ سے جنت کے داہنی طرف کا سفید محل طلب کرتا ہوں. سوال کر رہا ہے اللہ سے. عبداللہ بن مغفل رضی اللہ مشہور صحابی ہیں, تو انہوں نے اپنے ایک فرزند کو یہ دعا کرتے سنا کہ اللہ میں تجھ سے جنت کے داہنی طرف کا سفید محل میں تجھے طلب کرتا ہوں. تو کہا کہ اے بیٹے اللہ سے جنت کا سوال کر, جہنم سے پناہ طلب کر. تو اس طرح سے کنڈیشن لگا کہ اللہ سے دعا کرنا. تو میں نے اللہ کو سنا ہے کہ میری امت میں ایسے لوگ ہوں گے جو دعا کے اندر حد سے بڑھنے والے ہوں گے, جو وضو کے اندر حد سے بڑھنے والے ہوں گے. تو باب الوضو, باب سنن الوضو, یہ احادیث کو عنوان ہے, اس کے اندر حدیث آئی. انا وہ بھی ان کا بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان للوضوء شيطانا يقال له الولحان فاتقوا الوسواس الماء. ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وضو کے لیے ایک شیطان ہے جس کا نام ولحان ہے, تم پانی کے وسوسے سے بچو. تو پہلی حدیث میں ہمارے سامنے جو بات آ رہی ہے وہ غلو کرنے کے بارے میں, حد سے بڑھنے کے بارے میں آ رہی ہے. تو عبداللہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کو سنا کہ یہ امت کے اندر ایسے لوگ ہوں گے جو دعا کے اندر اور طہارت کے اندر غلو کرنے والے ہوں گے, حد سے بڑھ جانا. ہر ایک حد لمیٹر کی ہے نا, تین بار دھونا ہے اس سے زیادہ کیا کرنا ہے. اب ایک ہم نے ایک بزرگ کو دیکھا ہے, وہ وضو کرتے بیٹھے ہیں آدھا گھنٹہ چلا گئے ادھر جماعت کی سے, بس دھو رہے ہیں وہ اٹھنے کا نام ہی لے لیتے ہیں, بس بیٹھ گئے وضو کر لیتے تو بس دھو رہے ہیں چلا ہوا ہے. تو دوسری حدیث میں جو بات ہمارے سامنے آ رہی ہے وہ کیا ہے کہ اس کے لیے ایک شیطان ہے آپ کے دنوں ڈالتا ہے کہ تمہارا وضو نہیں ہوا, وہ سوکھا ہے, وہ یہ ہے, بس یہ ڈالتا رہے گا. اللہ محمد یعقوب نامی کے رحمۃ اللہ علیہ جو ہے دیوبند کے پہلے مدرس ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے بڑی عجیب بصیرت دی تھی ان کو. تو نماز پڑھ ٹھہرے تو جو ہے وہی کہ تمہارے سر کا مسا نہیں ہوا. کیسا نہیں ہوتا, وضو تو کرتے مسا کر کے آ گئے. اب یہ ہاتھ پر تو کچے ہوتے ہیں, صرف مسا کے لیے پانی پھیرنا جاتا ہے نا, کچا کہاں ہوتا ہو. وہ شیطان ڈالا دل میں ہو تمہارا مسا نہیں ہوا تو وضو نہیں ہے, وضو نہیں ہوتا نماز نہیں ہوتا. آدمی دین کی سمجھ رکھنے والا رہا تو شیطان کے سارے حملوں سے بچے گا. اس لیے کیا فقیہ واحد اشد علی الشیطان من الف عابد, ایک فقیہ شیطان پر ہزار عابدوں کے مقابلے میں بھاری ہوتا ہے. شیطان ایسا بولتے ہیں اچھا نہیں ہوا تو نہیں ہوا چل کے بولتے کیا ہوگا نماز دیں گے نہیں ہوگا کیا ہوگا ارے وہ سنیا مسا نہیں ہوا. مسا صرف پانی کا ویسا لگا کہ دھونا تو نہیں ہے, اب طریق کہاں سے لائیں گے بتاؤ. ہاتھ پیر کچے رہتے ہیں یہ تو نہیں ہوتا, بس ایسا ہاتھ پھر لیتے ہیں تمہارا مسا نہیں ہوا, دیکھو مسا نہیں ہوا. اب کیا آدمی سب چھوڑ کے جا کے اور پھر وضو کر کے آئے, شیطان کو دفع کرنا ہے نا بھائی, نہیں ہوا نہیں ہوا چلو کیا نماز نہیں ہوتی جا. پھر ایک دم وسوسہ بند ہو گیا. تو وساوس آتے رہتے ہیں, ہم کو صحیح طریقے سے وضو کر کے اٹھ کے آ جانا, تین بار سے زیادہ دھونا نہیں. لوگ بیٹھے ہیں دھو رہے ہیں اٹھنے کا نام ہی نہیں لیتے. تو اللہ کے رسول نے جو بات ارشاد فرمائی تھی کہ جو ہے ان فی ہذہ الامۃ اقواما ایسے لوگ ہوں گے یتدون فی الطہور والدعاء, پاکی حاصل کرنے میں اور دعا کرنے میں. اللہ کریں یہ رمضان المبارک کی وہ ختم قرآن ہوا ہے, دعا مانگ رہے ہیں وہ بیچارے حافظ صاحب, لوگ ہاتھ چھوڑ کے بیٹھیں گے. جانے دعائیں مانگا کرو, دعا کیا ہے, دل کی پکار ہے, دل سے اللہ سے طلب کرنا ہے. وہ کیا عربی میں دعا مانگ رہے ہیں اردو مانگ رہے ہیں اس کو ضرورت کیا ہے, کتنی مختصر دعا ہوگی, جتنی جو ہے دعا جامع ہوگی. اللہ کے رسول نے دعائیں سکھائی ہیں نا, دعا کے مجمع اتنے بھرے پڑے ہوئے ہیں,
الدعاء المسنون ہے, حسن حسین ہے, کتنی کتابیں دعا کی, اس کے باوجود بھی لوگ دعائیں مانگتے رہتے ہیں, وہ کوئی توجہ نہیں کر رہا. کیا ایسی دعا اللہ سنو؟ اللہ تعالیٰ اس کی دعا نہیں سنتے جو قلب لاہن بے فکری کے ساتھ غفلت دعا کی جا رہی ہے. کیا کرنا ہے؟ تو دعا ہو یا طہور ہو, ہر ایک کے آداب بتائے گئے ہیں, لمٹس مقرر کیے گئے ہیں, لمٹ سے لوگ بڑھ جاتے ہیں. اسی کو دین میں جو ہے اعتدا, غلو. غلو نے ہمارے دین کی شکل بگاڑ دی. کیا فرمایا تھا مولانا علی نے, نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں, اماموں کو رتبہ سے بڑھائیں. یہ کوئی فرضی بات نہیں ہے, مسجد کے اوپر لکھا ہوا ہے. انا احمد بلا میم کا مسجد کے محراب پر لکھا ہوا ہے. میں بغیر میم کا احمد ہوں, یعنی میں احد ہوں اللہ, مسجد کے اوپر لکھا ہوا ہے. نبی کو خدا بنا دیا لوگوں نے, یہ فرضی بات نہیں ہے. وہاں چلو دکھا دیتا ہوں. لوگوں کو خدا اور رسول میں تمیز نہیں ہے. بہرحال غلو بہت ہوا ہے, ہو رہا ہے, کیا کر سکتے ہیں زیادہ. ہم اعمال میں, قائد میں, معاملات میں غلو کا غلو ہے. تو اللہ تعالیٰ قرآن فرمایا ہے لا تغلو فی دینکم, دین میں غلو مت کرو. غلو کی شکل بگڑ گئی, ہمارے لیے کیا نہ ہونا. اللہ کے رسول صحابہ کرام, ما انا علی وصحابی, میں اور میرے جیسا, بس یہ نمونہ تم سامنے رکھو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقینا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاه دائمه مقبوله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.